14वां सालाना ختم پاک حضرت قبلہ پیر مسنجف علی سرکار رحمت اللہ علیہ زیر صدارت سپاہ سالاری ختم نبوت قلندر دورہ صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار سجادہ نشین دربار عالیہ بلاورہ شریف کوٹلی ستیاں 17 ستمبر بروز پیر دن 1 بجے جس میں عالم اسلام کے نامور علماء دین اور نعتخواں حضرات نذرانہ عقیدت پیش کریں گے سرکار جی خصوصی خطاب دم اور دعا فرمائیں گے ہر خاص و عام کو دعوت دی جاتی ہے تفصیلات کے لیے فیس بک پیج حق خطیب حسین آفیشل اور فون نمبرز پر رابطہ کریں 0313-777-707 0300-500-4636 0345-488-3333